अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आईएमएफ क्या है, आईएमएफ के मकासद क्या हैं, आईएमएफ क्यों बनाया गया, और बात करेंगे कि आईएमएफ किसी मुल्क को कर्ज़ कैसे देता है। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड यानी आईएमएफ का क़याम 1944 में हुआ। आईएमएफ 190 रुकन ममालिक पर मुश्तमिल एक बैनुल अक़वामी अदारा है। ये सब मिलकर आलमी मईशत को मुस्तहकम करने की कोशिश करते हैं। कोई भी मुल्क तकाज़े पूरे करके इसमें शमूलियत की दरख्वास्त दे सकता है। इन तकाज़ों में मईशत से मुतल्लिक मालूमात और कोटा सब्सक्रिप्शन कहलाई जाने वाली वाजिबुल अदा रकम शामिल है। सब्सक्रिप्शन के लिए जो मुल्क जितना अमीर होता है उसे उतने ज़्यादा पैसे अदा करने होते हैं। किसी मईशत की निगरानी और इसकी हमायत के लिए आईएमएफ 3 काम करता है। माशी और माली मामलात की ट्रैकिंग, ये देखता है कि एक मुल्क की कारकर्दगी कैसी है और इसे किन खतरात का सामना है। जैसे बरतानिया में ब्रेग्ज़िट की गैर यकीनी सूरत हाल के बाद तजारती तनाज़ात और पाकिस्तान में शिद्दत पसंदों की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की माशी असरात। रुकन ममालिक को तजावीज़ दी जाती हैं कि वो अपनी मईशत कैसे बेहतर बना सकते हैं। इन मुल्कों के लिए कलील मुद्दती कर्ज़े और माली मावनत जो मुश्किलात से दो चार हैं। ये कर्ज़े रुकन ममालिक के कोटा सब्सक्रिप्शन से मुमकिन होते हैं। साल 2018 में अर्जेंटाइन ने आईएमएफ की तारीख का सबसे बड़ा 57 अरब डॉलर का कर्ज हासिल किया था। रुकन ममालिक को देने के लिए आईएमएफ के पास कुल रकम $1 ट्रिलियन है। अक्सर आईएमएफ को कर्ज की हसूल का आखिरी रास्ता समझा जाता है। माशी बहरान से मुतासरा किसी भी मुल्क की आखिरी उम्मीद आईएमएफ से उम्मीदें वाबस्ता करता है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के माहिर मईशत बेंजामिन फ्रेडमैन कहते हैं कि आईएमएफ के असरात का तयन करना मुश्किल है, क्योंकि ये जानना नामुमकिन है कि आया इसकी मुदाखलत ने किसी मुल्क में मामलात को बेहतर बनाया है या बदतर, और इसका मुतबादिल क्या हो सकता है। साल 2002 में ब्राज़ील ने अपने कर्ज़ों की वजह से डिफ़ॉल्ट यानी दिवालिया होने से कबल आईएमएफ का कर्ज हासिल किया। इसकी हुकूमत जल्द ही मईशत को बहाल करने में कामयाब हुई और इसने 2 साल कबल ही अपना तमाम कर्जा अदा कर दिया। आईएमएफ कर्ज देते हुए बाज़ औक़ात रुकन मामलात पर सख्तियाँ आयद करता है, जिन पर यह कहकर तनकीद की जाती है कि ये ज़रूरत से ज़्यादा मुश्किल हैं। इनमें हुकूमती कर्ज़े में कमी, कारपोरेट टैक्सों में कमी और मुल्की मईशत को बैरूनी सरमायाकारी के लिए खोलना शामिल हैं। 2009 में जब यूरोप का माशी बहरान शुरू हुआ तो यूनान सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ। आईएमएफ से अमदाद हासिल करने के लिए यूनान को अपनी मईशत में अहम तब्दीलियाँ लाना पड़ीं। नाकदीन का कहना है कि आईएमएफ के इसरार पर यूनान की कम खर्चा करने की पॉलिसी सख्त थी, जिसने मुल्क की मईशत और माशरे दोनों को नुकसान पहुंचाया। सन 2019 से क्रिस्टालिना जॉर्जिवा आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। वो इससे कबल आलमी बैंक की चीफ एग्जीक्यूटिव थीं, जिन्होंने आईएमएफ में क्रिस्टीना लेगार्ड की जगह ली, जो खुद अब मरकज़ी यूरोपियन बैंक की सदर हैं। क्रिस्टालिना जॉर्जिवा बुल्गारिया से ताल्लुक़ रखने वाली पहली आईएमएफ सरबराह हैं, जो यूरोपीय यूनियन का सबसे गरीब मुल्क है। आईएमएफ के आगाज़ के बाद से अमूमी तौर पर अदारे का
سربراہ یورپی ہوتا ہے جبکہ عالمی بینک کی صدارت امریکی شہری کے پاس رہتی ہے۔ 2019 میں بطور IMF سربراہ اپنی پہلی سالانہ کانفرنس سے قبل کرسٹالینا جورجیوا نے خبردار کیا تھا کہ بریگزٹ یورپ اور برطانیہ دونوں کے لیے تکلیف دہ ہوگا۔ IMF سن 1944 میں امریکہ میں ہونے والی برٹن ووڈ کانفرنس کے نتیجے میں وجود میں آیا تھا۔ اس کانفرنس میں دنیا بھر سے دوسری عالمی جنگ کے دوران 44 ممالک نے شرکت کی تھی، جن میں برطانیہ، امریکہ اور سوویت یونین شامل تھے۔ اس کانفرنس میں عالمی معاشی معاملات کے ساتھ ساتھ ایک مستحکم ایکسچینج ریٹ کا نظام بنانے اور جنگ سے متاثرہ یورپی ممالک کی معیشت کو بحال کرنے پر بات چیت ہوئی تھی۔ ان مقاصد کو پورا کرنے کے لیے عالمی بینک اور IMF معرض وجود میں آئے۔ IMF کے اراکین ایک فکسڈ ایکسچینج ریٹ کے نظام پر متفق ہوئے تھے، جس کے بارے میں طے ہوا تھا کہ اسے 1970 تک قائم رکھا جائے گا۔ پاکستان کی IMF پروگراموں میں شمولیت کے بارے عالمی ادارے کی ویب سائٹ پر موجود تفصیلات کے مطابق پاکستان کے IMF کے ساتھ ابھی تک 23 پروگرام ہوئے اور پہلا پروگرام دسمبر 1958 میں طے پایا، جس کے تحت پاکستان کو $2.5 کروڑ دینے کا معاہدہ طے ہوا۔ اس کے بعد IMF پروگراموں کا سلسلہ بڑھتا چلا گیا۔ IMF بورڈ نے اگست 2022 میں ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی کے 7ویں اور 8ویں ریویو کے تحت پاکستان کو $1.1 ارب قرض دیا تھا۔ ایگزیکٹو بورڈ نے جولائی 2019 میں پاکستان کے لیے $6 ارب قرض کی منظوری دی تھی۔ IMF پروگرام کی تاریخ کے مطابق فوجی صدر ایوب خان کے دور میں پاکستان کے IMF سے 3 پروگرام ہوئے۔ پاکستان پیپل پارٹی کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی سربراہی میں بننے والی پہلی حکومت کے دور میں پاکستان کے IMF سے 4 پروگرام ہوئے۔ فوجی صدر جنرل ضیاء الحق کے دور میں پاکستان نے IMF کے 2 پروگراموں میں شرکت کی۔ PPP کی دوسری حکومت میں بے نظیر بھٹو کی وزارت عظمیٰ کے دور میں پاکستان IMF کے 2 پروگراموں میں شامل ہوا۔ نواز شریف کی پہلی حکومت میں ایک IMF پروگرام میں پاکستان نے شمولیت اختیار کی۔ بے نظیر بھٹو کی وزارت عظمیٰ کے دوسرے دور میں پاکستان IMF کے 3 پروگراموں میں شامل ہوا، تو نواز شریف کی دوسری وزارت عظمیٰ میں پاکستان نے 2 IMF پروگراموں میں شمولیت اختیار کی۔ پرویز مشرف کے دور میں 2 IMF پروگرام ہوئے۔ PPP کی 2008 سے 2013 میں بننے والی حکومت میں ایک پروگرام، پاکستان مسلم لیگ نواز کی 2013 سے 2018 میں حکومت میں ایک پروگرام اور پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ایک IMF پروگرام میں پاکستان شامل ہوا، جو تحریک انصاف کی حکومت کے خاتمے کے بعد نواز لیگ کی سربراہی میں مخلوط حکومت نے جاری رکھا۔ تو دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں کہ IMF کسی ملک کو قرض کیسے دیتا ہے۔ سب سے پہلے ایک رکن ملک IMF سے مالی مدد کی درخواست کرتا ہے۔ اس ملک کی حکومت اور IMF کا عملہ معاشی اور مالی صورتحال اور قرض کی رقم پر بات چیت کرتے ہیں۔ ملک کی حکومت اور IMF معاشی پالیسیوں پر اتفاق کرتے ہیں، جس کے بعد IMF اس ملک کو قرض دینے پر راضی ہو جاتا ہے۔ IMF کی شرائط سے مراد پالیسی اقدام ہیں جو قرض لینے کے لیے ایک ملک کو کرنے ہوتے ہیں۔ پالیسی پروگرام IMF کے بورڈ کو پیش کیا جاتا ہے، تاہم ایمرجنسی فنانسنگ کے تحت اس نظام کو تیز کیا جا سکتا ہے۔ ایگزیکٹو بورڈ قرض کی منظوری دیتا ہے، جس کے بعد IMF پالیسی اقدامات کی نگرانی کرتا ہے۔ ملک کی معاشی اور مالی صورتحال بہتر ہونے پر IMF کو قرض کی رقم واپس کی جاتی ہے،
تاکہ اسے دوسرے رکن ممالک کے لیے دستیاب بنایا جا سکے۔ ترقیاتی بینکوں کے برعکس IMF کسی مخصوص پروجیکٹ کے لیے قرض نہیں دیتا۔ اس کا مقصد ملکوں کو معاشی بحران میں مالی معاونت فراہم کرنا ہے۔ ایسے میں معاشی استحکام اور پیداوار کے لیے پالیسیوں پر عمل درآمد یقینی بنایا جاتا ہے۔ کسی ملک میں معاشی بحران کی وجہ بیلنس آف پیمنٹ کرائسس یعنی ادائیگیوں میں عدم توازن ہو سکتی ہے، جس میں ایک ملک کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ وہ اپنا غیر ملکی قرض ادا کر سکے یا درآمد حاصل کر سکے، یا پھر اس کی آمدن اور اخراجات میں بڑے خسارے کی وجہ سے مالی بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ IMF کے مطابق ان بحرانوں سے پیداوار میں کمی آ سکتی ہے، بے روزگاری بڑھ سکتی ہے، آمدن میں کمی آ سکتی ہے اور غیر یقینی کی فضا پیدا ہو سکتی ہے۔ شدید بحران کی صورت میں ڈیفالٹ یعنی دیوالیہ ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے اور قرضوں کی تنظیمیں ناگزیر ہو جاتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔